बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल। क्या महाजिरों का कोई सिंधियों से या सिंधियों का महाजिरों से कोई कंपैरिजन है? देखें, कंपैरिजन के हवाले से बात करें तो बहुत सारे कंपैरिजन्स हैं, लेकिन अगर सिंध की कामयाबी और तरक्की के लिए बात करें और अमन और अमान के लिए बात करें तो उसमें बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात क्या है? उसमें बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात ये कि आपस में इत्तेफाक हो, किसी फसाद को, यानी कि जो जैसे कोई भी फसाद छेड़ा जाता है तो उसका हिस्सा ना बना जाए, ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। ठीक है। अब मैं आपको सूबे के हवाले से जैसे पंगा चल रहा है ना, मैं सिंधी भाइयों को और अपना महाजिर भाइयों को भी बता दूं। देखें, सिंध का कोयला, सिंध की गैस और सिंध का जो खाम तेल है वो सारा पंजाब जा रहा है। यहाँ की फसलें सारी पंजाब जा रही हैं। ठीक है। उसका सिर्फ 40% जो हिस्सा है वो आपका सिंध में इस्तेमाल होता है, बशमूल कराची। ठीक। अच्छा, और भी जगहों पे जा रहा है, लेकिन ये कि मेन जो चीज़ है वो। इसी तरीके से अगर बलूचिस्तान की बात करें तो बलूचिस्तान का जो मेवा है, खुश्क मेवा यानी कि वो हैं, कुछ फल हैं, और उसके अलावा जो है उनके एक गैस है। ठीक है। ऑयल है, खाम तेल, यानी कि वो सोना वगैरह, मतलब मादनियात है, टाइल्स वगैरह हैं, मार्बल जिसे कहते हैं, ये सारा भी ज़्यादातर जा रहा है पंजाब में। ठीक है। पंजाब क्योंकि आबादी के लिहाज से पूरे पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा बड़ा जो है वो सूबा माना जाता है। रकबे के लिहाज से अलग और आबादी के लिहाज से वो अलग, दोनों अलग बातें। ठीक है ना। तो उस हिसाब से, और वहाँ पर इंडस्ट्रीज भी ज़्यादा हैं। ठीक है। अब आपको समझ में आएगा सियासी फुकदान जो है यहाँ पर मचा हुआ, जिसमें पीपल्स पार्टी बज़ाहिर जो है ना वो सिंधी पार्टी या सिंध की जो जमात होने का दावा करती है, लेकिन असल में वो सारा का सारा जितना भी जो पैसा है या जितने भी वसाइल हैं वो पंजाब को दे रही है। जबकि किसी भी मुल्क का अभी का इस्लामी निज़ाम कह लीजिए या गैर इस्लामी निज़ाम, यानी कि जो मुल्क का निज़ाम होता है, वो भी उस लिहाज से भी जो भी वसाइल होंगे वो सबसे पहले अपने सूबे में इस्तेमाल करने चाहिए। सबसे ज़्यादा प्रायोरिटीज़ ये होती हैं। जबकि पाकिस्तान के अंदर जो है वो अलग ही, मतलब उल्टी गंगा बह रही है, ये आप लोगों को पता है। ठीक है ना। तो मसला अब यहाँ पर क्या है, सूबे बन गए आज। मैंने अभी नकवी रिपोर्ट्स पे भी यही बात की है भाई, यहाँ पर ज़रा खोल के कर रहा हूँ क्योंकि वो बात सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर कर रहा हूँ। टोटल अर्बन जो है वो सूबे बन गए और रूरल अलग बन गए। ठीक है। कराची या जितना भी अर्बन होगा हिस्सा, वहाँ पर आपको सारी चीज़ें जो है वो जैसे अभी ये पंजाब में दे रहे हैं, पंजाब में कितने परसेंट पे जा रही हैं आपको अंदाज़ा नहीं होगा कि पंजाब को जो बेची जा रही हैं वो अगर 5% के मार्कअप से भी बेची जा रही है ना, तो वो होगा कि अर्बन जो एरियाज़ हैं वहाँ पर आपको 15 से 20% मार्कअप पे रेट्स पे मिलेंगी चीज़ें। ठीक है। जो कि समझ लीजिए कि जो भी आप कमाएंगे वो आप IMF को दे दें और सिंध हुकूमत को दे दें, वो एक बराबर हो जाएगा। यहाँ पर ये फड्डा बहुत ये होगा लाजमी तौर पे, क्योंकि पीपल्स पार्टी जहाँ पर है, जहाँ पर ये इंतहा पसंद तंजीमें बैठी हुई हैं, तो वो उन लोगों का काम यही होगा कि सबसे पहले जो है ना वो महाजिरों की काट की जाए। जैसे उनकी थिंकिंग है कि उनको फेंकें, आप समंदर में फेंकें या भारत फेंकें, ये बात होती है। ठीक है। ये सिर्फ मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो इंतहा पसंद है, आम सिंधियों की बात नहीं कर रहा, क्योंकि यहाँ पर रहते हैं हमारे साथ कराची में, हम लोग सारे मिल के रहते हैं, कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर इस तरीके से ये सूबे बनाने की बात होगी ना, उसके ऊपर कवानीन बनाना और उनको लागू करना जो है ना, बहुत ही एक समझ ले कि बड़ा जो एक टास्क होगा, जिसको अकम्पलिश करना जो है वो हुकूमत जो है और हमारी इस्टेब्लिशमेंट वो कानून नाफिज कर देगी। लेकिन इतने पंगे होंगे, इस कदर पंगे होंगे कि समझ ले कि जैसे पाकिस्तान बनने में तकरीबन 79 साल हो गए। ठीक है। तो 79 साल आप खाली इसी जंग में लड़ते रहेंगे कि हमें पानी नहीं मिल रहा। पानी अगर होगा भी जैसे, तो डैम से भी रोक दिया जाएगा। ठीक है। नहरों का पानी भी रोक दिया जाएगा, अर्बन एरियाज को पानी ही नहीं मिलेगा। ठीक है। फिर जो आपका जो अनाज आता है सिंध से वो भी नहीं आएगा। ठीक है। यहाँ से इंडस्ट्रियाँ भगाने की पूरी कोशिशें की जाएंगी कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ लोग रहेंगे, उसके बाद कहेंगे कि अब कर लो जिसे जो करना है। ये एक बहुत बड़ा फसाद है जो ये इंतहा पसंद जो तंजीम है, जैसे पीपल्स पार्टी और दूसरी तंजीम है, इन लोगों के दिमागों में ये चीज़ चल रही है। अब उसको नाफिज करने के लिए कौन आएगा, उस पर अमल दरामद करने के लिए कौन आएगा? फ़ौज आएगी। और फ़ौज आएगी तो फिर ये क्या होगा कि कोई भी गड़बड़ होगी तो फ़ौज के ऊपर इल्ज़ाम लगा के फ़ौज को बदनाम किया जाएगा।
ٹھیک ہے، صوبے کے بننے کے حق میں اس لیے بات نہیں کرتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں میں دیکھ رہا ہوتا ہوں، لیکن یار جذبات میں آ کے لوگ یہ تو بات کر رہے ہوتے ہیں کہ یار صوبے بننے چاہیے اور ماجے صوبہ بنے، یہ صوبہ بنے، بھائی مسائل کا حل ہو نا۔ میں تو کہہ رہا ہوں صوبے سارے ختم کر دیں، 1 یونٹ بنائے دوبارہ سے جیسے پہلے ہوا کرتے تھے، کسی کو کوئی پنگا ہی نہیں تھا، سب کو برابر کے وسائل ملے۔ ٹھیک ہے، یہاں پر بہت گڑبڑ ہوگی اب اس میں، اور آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پر کون کام کرے گا؟ یہ ایم کے پاکستان والے کام کریں گے، یہ آپس میں ہی لڑ رہے ہیں، یہ تب اور زیادہ لڑیں گے، پھر یہ فساد ہوگا کہ حیدرآباد میں تم، کراچی میں ہم، ٹھیک ہے، پیر پور میں تم، اور اس میں سکھر میں ہم، اس طریقے سے یہ فسادات چلیں گے۔ تو ایسی سچویشن میں کوئی ایک، مطلب ایک آپ سندھ کا ایک لیڈر ایسا بنائیے جو کہ بلا تفریق جو ہے نا، اور بلا رنگ و نسل جو ہے وہ کام کرے۔ اب وہ کام کون کرے گا؟ عمران خان کرے گا، اس نے 3.5 سال میں کوئی کام نہیں کیا اس ملک کے لیے، ٹھیک ہے، لیکن آپ یہ بتائیں کہ پھر بھی ان سے بہتر میرے خیال میں عمران خان ہوگا کہ شاید وہ کوئی کام کر دے، لیکن اس کے جو انڈر میں جو لوگ کام کر رہے ہیں ان لوگوں نے پہلے بھی بہت سارے بنڈ کیے تھے، اب تو اور زیادہ ہوگا بدماشیاں، ٹھیک ہے، اغوانیوں کو گھسیڑیں گے یہ لوگ دوبارہ سے۔ تو بھائی ایسا ہو کہ پاکستان کے اندر کوئی پاکستانی سیاستدان آئے، پاکستانی کوئی لیڈر ہے جو سب کو جوڑ کے رکھے، ٹھیک ہے، اور وہ جوڑ کے رکھنے والا کون ہے؟ پھر آفاق احمد کی بات کریں، آفاق احمد صاحب جو ہے وہ صرف اور صرف اردو اسپیکنگ کمیونٹی کی بات کرتے ہیں۔ یہاں پر بات ہو رہی ہے سندھ کے اندر رہنے والے، کراچی کے اندر رہنے والے تمام لوگوں کی، چاہے وہ سندھی ہوں، چاہے وہ مہاجر ہوں، چاہے پختون ہوں، سرائکی ہوں، پٹھان ہوں، پنجابی ہوں، کوئی بھی زبان سے تعلق رکھنے والے ہو، بنگالی ہوں، میمن ہو، کھوجے ہوں، ٹھیک ہے، سب کی بات کی جائے تو ایسی سچویشن میں کوئی ایک ایسا بندہ جس نے پہلے بھی سب قوم کو ایک کر کے رکھا ہوا تھا، اس بندے کی ظاہر ہے کہ ضرورت پڑے گی، اور اس کو لانے کے لیے اس کے اوپر جو جھوٹے الزامات ہیں وہ ختم کرنے پڑیں گے، ٹھیک ہے، اور وہ کیسے ختم ہوں گے؟ جس طریقے سے لگائے گئے ہیں اسی طریقے سے ختم ہوں گے، کیونکہ غیر آئینی طریقے سے اس پہ الزامات لگائے جس کے پروف نہیں ہیں، ٹھیک ہے، جو خود لگانے والے جو ہے کہتے کہتے مر گئے، جن مرنے سے پہلے وہ یہ گواہی دے کے چلے گئے کہ یہ جھوٹے مقدمات تھے سارے کے سارے، یہ بدلے کی سیاست تھی ساری، اور کراچی پہ، کراچی کے وسائل پہ، پورٹس پہ قبضہ کرنا تھا، ٹھیک ہے، تو یہ چیز ہوگی، ٹھیک ہے، تو وہی لوگ اب اسی چیزوں کو رکھیں ثبوت کے طور پہ، اور اس پہ سے کیسز ہٹائیں، یعنی الطاف حسین کے اوپر سے کیسز ہٹائیں، ورنہ کیا ہوگا؟ جیسے میں نے بتایا کہ سندھ کے اندر سے ہی ہوگا، تو پھر کراچی سے کیا ہوگا؟ کراچی کا پورٹ جو ہے وہ پھر ظاہر ہے کہ وہاں سے بدلہ لیا جائے گا کہ بھئی یہاں سے چیز وہاں نہیں وہاں سے نہیں آ رہی تو یہاں سے بھی وہاں نہیں جائے گی، وہاں سے مہنگی آ رہی تو ہم یہاں سے ڈبل اس کے بھی زیادہ ریٹ میں دیں گے تاکہ ہم اپنا اخراجات پورے کریں۔ پھر کہاں سے اناج آئے گا؟ پنجاب سے آئے گا، پنجاب اپنا پسینہ کسی کو نہ دے، ٹھیک ہے، وہ تو آپ کو پتہ ہے کہ ویسے ہی جتنا بھی ہے وہ سارا کا سارا باہر جا رہا ہے۔ سندھ کا، بلوچستان کا، کے پی کے کا جو ہے وہ ہم لوگ سب استعمال کر رہے ہیں پورے پاکستان میں، اور جو گھٹیا کوالٹی جس کو انگریزوں نے بھی کہا، ہیلتھ کے جو آرگنائزیشنز ہیں انہوں نے بھی کہا کہ جانوروں تک کو کھلانے کے قابل نہیں ہے وہ چیزیں پاکستان کی عوام کو حکومت کھلا رہی ہے۔ یہ آپ لوگ پرانی رپورٹ جا کے دیکھ لیجئے گا، یہ ارلی 2000s کی جو ہے وہ رپورٹ ہے، ٹھیک ہے، تو آپ بتائیے کیا یہ ملک میں جو مزید فساد جو ہے نا برپا ہوگا؟ اس لیے میں صوبے بننے کے حق میں بات نہیں کرتا، کیونکہ مجھے یہ فساد جو ہے خون خرابہ، ہاں مجھے ڈر لگتا ہے اپنا خون بہنے سے نہیں، معصوم لوگ ایک دوسرے کے مطلب دو لڑ رہے ہوں گے، بیچ میں وہ کہتے ہیں نا کہ گیہوں کے ساتھ گند بھی پستا ہے، تو گند جو ہے نا وہ پسے گا سارا کا سارا، سفر کون کرے گا؟ جن میں آپس میں اتفاق ہوگا وہ لوگ سفر کریں گے، ٹھیک ہے، تو یہ لاشوں کی سیاست، یہ سب چیزیں بہت زیادہ مشکل ہے۔ آج حکومت کہہ رہی ہے، ہماری اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی ہے، تو اسٹیبلشمنٹ نے کچھ اپنے طور پہ دیکھا ہوا ہوگا، لیکن مجھے جو یہاں پر وہ نظر آ رہے ہیں نا، جس طریقے کا مائنڈ سیٹ اور جس طریقے سے اندر ملیٹنٹس تیار کیے جا رہے ہیں، پھر آپ کے گلستان جوہر وغیرہ کے علاقوں میں بھی جس طریقے سے حرکات ہو رہی ہیں، وہ کیا نام ہے، صفورہ اور سچل وغیرہ پتہ نہیں کہاں کا، یہ سب بہت گندا خون خرابہ ہونے والا ہے۔ اس چیز سے میں جو ہے نا آپ لوگوں کو بچانے کی کوششیں کر رہا ہوں کہ دیکھو، لڑو نہیں، اختلافات ہیں اپنی جگہ پر ہیں، فضول بات کوئی بھی کرے گا وہ برداشت نہیں کی جائے گی، لیکن یہ کہ یہ لڑائی ہر چیز کا حل نہیں ہے، ہم لوگ دو الگ الگ کنٹریز نہیں ہیں بلکہ ایک ہی کنٹری ہے، ایک ہی ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں، کام کرتے، کھاتے پیتے ہیں، پہنتے اوڑھتے ہیں، پہنتے اوڑھتے نہیں، یہ نہیں پہنتے اوڑھتے اپنے اپنے گھروں میں لیکن یہ کہ یہ سارے معاملات ہیں، ہم لوگوں کو آپس میں اتفاق کرنا ہے، ٹھیک ہے نا، صوبے بننے سے کوئی نقصان نہیں ہے، لیکن جو سیاست اس کے پیچھے ہوگی نا وہ بڑی تکلیف دہ ہوگی، وہ پاکستان اور انڈیا بننے سے زیادہ تکلیف دہ ہوگی۔ کمنٹس کیجیے گا۔